ناظرین کرام السلام علیکم، واٹس ایپ کمپنی کے اندرونی ذرائع نے کہا ہے کہ سال 2020 میں بہت سے پرانے سافٹ ویئر پر چلنے والے فون میں واٹس ایپ کی سہولت برقرار نہیں رہے گی۔ یقیناً واٹس ایپ صارفین کے لیے یہ ایک پریشانی کی بات ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ جاننا ضروری ہے کہ کون سے موبائل فون میں واٹس ایپ کی سہولت برقرار رہے گی اور کون سے وہ موبائل فون ہیں جن میں واٹس ایپ چلنے سے انکار کر دے گی۔ واٹس ایپ کے مطابق آئی او ایس اور اینڈرائڈ کے پرانے ورژن والے اسمارٹ فون واٹس ایپ میں نئی تبدیلیوں کا ساتھ نہیں دے پائیں گے۔ واٹس ایپ کے اعلامیے کے مطابق فروری 2019 کے بعد سے واٹس ایپ کو جاری رکھنے کے لیے آئی او ایس 9 اور اینڈرائڈ 3.0 ورژن لازمی تھے۔ اب واٹس ایپ کی مزید اپڈیٹس اس جگہ پہنچ چکی ہیں جہاں انہیں چلانے کے لیے آئی او ایس اور اینڈرائڈ کے قدرے آگے کے ورژن درکار ہیں، جن میں اینڈرائڈ 4 یعنی آئس کریم سینڈوچ ورژن شامل ہے۔ اس طرح اگر آپ کے پاس آئی فون 5 سے کم کا ماڈل ہے تو اس پر واٹس ایپ نہیں چلے گا۔ جب 31 دسمبر 2019 تک سارے ونڈو فون پر واٹس ایپ سروسز بند ہو جائے گی، جن میں لومیا سیریز بھی شامل ہے۔ اس طرح ایچ پی ایلیٹ اسمارٹ فون، گوگل نیکسس 1، سامسنگ ایپک 4E اور موٹرولا ڈرائڈ ایکس پر بھی واٹس ایپ سروسز ختم ہو جائے گی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ واٹس ایپ اب فیس بک کی ملکیت ہے اور وہ اسے جدت سے ہم کنار کرتے ہوئے مزید تبدیلیوں کا خواہاں ہے، جن میں فیس بک اور واٹس ایپ کا باہمی تعلق بھی قائم کیا جائے گا۔ اس طرح فیس بک میسنجر انسٹاگرام سے نتھی کیا جا رہا ہے، اسی وجہ سے چند مہینوں میں لاتعداد فون واٹس ایپ کی رسائی سے دور ہو جائیں گے۔ انفو میڈیا کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ آپ کو نئی آنے والی ہماری تمام ویڈیو بر وقت مل سکیں۔